بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو معلومات پاکستان کے متعلق ہے، اور جہاں سے ہم نے جو ہے چھوڑا تھا وہیں سے ہم پارٹ ٹو اپنا جو ہے وہ ویڈیو جو ہے بنا شروع کرتے ہیں۔ تو پارٹ ون اگر آپ نے نہیں دیکھا تو ہمارے چینل میں جا کر پارٹ ون دیکھ لیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی جانب، جہاں پر ہم نے چھوڑا تھا وہ تھا صوبہ جات پنجاب، دوسرے نمبر پر سندھ، تیسرے نمبر پر خیبر پختونخوا، چوتھے نمبر پر بلوچستان۔ تو وفاقی علاقہ جات جو ہیں ریاست آزاد جموں کشمیر، دوسرے نمبر پر فاٹا یعنی کہ قبائلی علاقے، تیسرے نمبر پر شمالی علاقہ جات گلگت بلتستان، چوتھے نمبر پر اسلام آباد۔ اس کے بعد ڈویژن جو ہیں پاکستان کی وہ 28 ہیں، اضلاع پاکستان کے 118 ہیں، دارالحکومت اسلام آباد ہے، آبادی اس کی 19,02,014 کے سروے کے مطابق۔ تو آبادی یعنی کہ جو ہے یہ غلط ہے، 2020 کی سروے کے مطابق پاکستان کی آبادی 22 کروڑ کے لگ بھگ ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آبادی میں صوبوں کا حصہ، پنجاب میں 56% ہے، سندھ میں 23%، خیبر پختونخوا میں 13%، بلوچستان میں 7.5%، فاٹا میں 2%، اسلام آباد میں 1%۔ اس کے بعد آ جاتا ہے شہری آبادی، 36% جو ہے وہ شہری آبادی ہے، دیہاتی آبادی پاکستان کی 64% ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے زیادہ شہری آبادی والا علاقہ، اسلام آباد وفاق کے زیر انتظام شہری آبادی کی شرح 65.6% ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے زیادہ شہری آبادی والا صوبہ پاکستان کا، سندھ ہے 48.9% اس میں آبادی ہے۔ کم شہری آبادی والا علاقہ جو ہے وہ فاٹا ہے، 2.57% اس میں آبادی ہے۔ زیادہ آبادی والا صوبہ جو ہے پنجاب ہے، پاکستان کی کل آبادی کا 56% جو ہے وہ پنجاب کا صوبہ، پاکستان کا صوبہ پنجاب ہے۔ بڑے شہروں کی تعداد جو ہے 0.2 ملین یا اس سے زیادہ آبادی والے کل 23 شہر ہیں۔ سب سے بڑا شہر جو ہے وہ کراچی ہے، آبادی 2,35,00,000، یہ 2014 کے سروے کے مطابق ہے۔ دیگر بڑے شہر جو ہیں وہ لاہور، آبادی 1,25,00,000، فیصل آباد جو ہے وہ آبادی 42,00,000۔ اس کے بعد جو ہے پاکستان کی 10,00,000 سے زائد آبادی والے دیگر شہر ہیں، ملتان جو ہے، حیدرآباد، گجرانوالہ، راولپنڈی، پشاور، اسلام آباد، کوئٹہ، سیالکوٹ اور بہاولپور جو ہیں وہ 10,00,000 سے زیادہ پاکستان کے آبادی والے دیگر شہر ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے پاکستان کی خام شرح پیدائش، تو 25,000 جو ہے وہ مطابق پی ڈی ایس سروے 2012 کے مطابق خام شرح مواد جو ہے 7.7% مطابق پی ڈی ایس سروے 2012، آبادی کی گنجانی جو ہے 550 افراد فی مربع میل 2014 کے سروے کے مطابق، اوسط عمر جو ہے وہ 67.05 سال 2014 کے سروے کے مطابق، سالانہ شرح اضافہ آبادی کا جو ہے 1.6% کے حساب سے، مرد عورت میں نسبت جو ہے وہ 106/100 ہے، شہروں میں مردوں کی نسبت 112 ہے، دیہات میں مردوں کی نسبت 106 ہے۔ 15 برس سے کم عمر آبادی جو ہے وہ 38% ہے، 15 سے 64 برس کی آبادی 59% ہے، 65 سال سے زائد عمر کی آبادی جو ہے وہ 3% ہے۔ افغان مہاجرین جو ہیں وہ 22,00,000 ہیں، افرادی قوت جو ہے 54.92 ملین 2013 کے سروے کے مطابق، حضرات سے وابستہ افرادی قوت جو ہے 45.1% ہے، مینوفیکچرنگ کانکنی سے وابستہ 13% ہے، تعمیرات سے وابستہ 6.6% ہے، عام تجارت سے وابستہ 14.4% ہے، ٹرانسپورٹ سے وابستہ جو ہے 5.2% ہیں، فنانس دیگر سروسز سے وابستہ 13.6% ہیں، دیگر شعبوں سے وابستہ 2.1% ہیں، بے روزگاری جو ہے 7.7% 2014 کے سروے کے مطابق ہے، افراط زر جو ہے وہ 7.8% ہے، قومی ترانہ کا خالق حفیظ جلندی ہے، قومی لباس شلوار قمیض، قومی کھیل ہاکی، قومی شاعر علامہ اقبال، قومی پھول گل یاسمین یعنی کہ چمبیلی۔ تو میں نے اس کی ویڈیو جو ہے وہ علیحدہ سے بنا رکھی ہے، آپ ہمارے چینل میں جا کے یا میں اس کے جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اوپر میں بیل آئیکن پر اس کا جو ہے لنک دے دوں گا، آپ وہاں پر جو ہے جا کر اس کو کلک کر کے ہمارے جو ہے آفیشیل ویڈیو پر جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو
جو پارٹ ون ہے وہ بھی میں ویسے ہی بیل کے آئیکن وہاں پر اوپر آئیکن پر جو ہے اس کا لنک دے دوں گا، اب اس پر کلک کر کے پارٹ ون بھی اس کا دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔